26ਵੀं आइनी तरमीम हो गई, राइज हो गई, आइन पाकिस्तान का हिस्सा हो गई। ये बताइए कि इस तरमीम के बाद इसके असरात क्या होने हैं, और जो दावे किए जा रहे थे कि पाकिस्तान का जो निज़ाम इंसाफ़ है, जो पाकिस्तान का इंडेक्स है वो 140 है, वो बेहतर हो जाएगा। आपके मुखालिफ तो कहते हैं कि पॉलिटिकली मोटिव है। बहरहाल क्या असरात क्या होने हैं इस तरमीम के? देखें फैसल साहब, मैं आपको बताऊं कि ये बहुत पुरानी डिमांड थी, बहुत ज़्यादा एक मुतालबा था बार एसोसिएशन की तरफ से, सिविल सोसाइटी की तरफ से, और हमारे लोग मुख्तलिफ पार्टीज, पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनकी तरफ से भी, कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट होनी चाहिए, और जो कि काफ़ी बहुत सारे दुनिया के मुल्कों में है, बहुत सारे मेजॉरिटी मुल्कों में है। और ये COD जो था, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, उसमें भी ये जिक्र किया गया, उसका उस पर एग्रीमेंट हुआ, और फिर उसमें बाद में जो सिग्नेटरी नहीं थे उन्होंने भी उस पर काफ़ी उनका एग्रीमेंट था। लेकिन इस वक्त इसको पोलिटिसाइज कर दिया गया। ये पॉलिटिकल पार्टीज जैसा PTI है या दूसरे लोग, लेकिन जो पीछे हिस्ट्री रही है हमारी अदलिया की, उसमें आप देखें, मैं आपको बताऊं कि कहते हैं ना ईस्ट पाकिस्तान हमसे अलहदा हुआ, तो बीज तो उसी दिन बोए गए थे जब गैर आईनी हरकतें होती रहीं, और अदलिया से भी होती रहीं, कुछ डिक्टेटर की तरफ से होती रहीं, जिस तरह मौलवी तमीज़ुद्दीन का केस था। उसके बाद जब मार्शल लॉ लगा, तो उसके उन्होंने जब अयूब खान ने मार्शल लॉ लगा के, तो जब उसका जिक्र कोई नहीं करता, जब वो 68 में जाने लगा, तो उसने जाते हुए जो स्पीकर था उसको नहीं, जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ था उसके अपने बनाए हुए कॉन्स्टिट्यूशन में, कि उसको हैंड ओवर करेगा इक़्तिदार, लेकिन उसने मार्शल लॉ याह्या खान को दिया। तो मैं समझता हूँ वो जो था ना ऐसा ऐसा प्रोसेस, उस वक्त वो बिल्कुल आप समझें कि एक पौधा वो निकल आया था कि सेपरेशन का। तो ये चीज़ें होती रही, और जो पीछे हुआ है हिस्ट्री में वो भी आपने देखा, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर निकाले गए, जिस तरह चीज़ें चलती रहीं, जिस तरह हॉस्पिटलों पे छापे मारे गए, डैम बनाए गए, बड़ी लंबी स्टोरी है, टाइम नहीं है जी। सही है। कहने का मकसद ये है कि ये एक बैलेंस इस वक्त जो एक्ट है वो है कि कोर्ट के विद इन कोर्ट एक बेंच बन गया। पहले तो ये था कि जी उस पर इशू आ गया कि जी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट नहीं होनी चाहिए, ये तो काजी फायजीसा के लिए किया जा रहा है सारा कुछ। ये बिल्कुल हमारे सब होती नहीं है ना ये नेगोशिएशन, कि हम कहते थे काजी साहब जरूरी नहीं है, लेकिन एक कंसेप्ट से प्रिंसिपली तो आप एक प्रिंसिपली एग्री भी करते हैं। अब मैं फैसल साहब यकीन करें, क्योंकि मैं वो पार्लिमानी कमेटी में था, जो स्पेशल पार्लिमानी कमेटी बनी थी इस अमेंडमेंट के लिए, कुछ शीशा साहब ऐड कर रहे थे, तो PMLN की तरफ से डार साहब और मैं थे। जिस दिन ये फाइनली यही ड्राफ्ट हमने अडॉप्ट किया, यूनानिमसली ड्राफ्ट किया, उसमें PTI भी थी, उन्होंने कहा जी कि ये हमारा ही ड्राफ्ट है और हम इसको वोट करेंगे, लेकिन बानी से हमने पूछना है, बानी PTI से। वो नेचुरली मैं उससे हमें कोई इशू नहीं है, पूछना चाहिए, अगर हमें भी कोई चीज़ हो तो हम भी मियां नवाज शरीफ साहब से पूछेंगे फाइनली। लेकिन बाकी सारी पार्टीज ने उस पर आमीन कहा कि जी ये बिल्कुल ठीक है, ये हमारे ड्राफ्ट है। JUI ने भी कहा, बाकी जितनी पार्टीज भी थी, चाहे वो बाप था या जादुल्लाह था, या जितने भी वहाँ बैठे हुए थे लोग, वो 18-19 सब पार्टी की रिप्रेजेंटेशन थी। लेकिन बाद में क्या हुआ ये, और वहाँ पे तो बैरिस्टर गोर साहब, वो तो जो हो गया वो सो हो गया। अब बुनियादी देखें, ऐसा मैं अब बात बताएं, बैरिस्टर जो गोर साहब हैं, इन्होंने जब ड्राफ्ट पढ़ रहे थे लॉ मिनिस्टर, तो इन्होंने कुछ करेक्शन कराई उसमें बैरिस्टर साहब ने, अच्छा, कि ये इस तरह नहीं, इस तरह होना चाहिए। तो उन्होंने कहा जी ठीक है, उन्होंने काट के कुछ होता है ना लीगल, कुछ ऐसे होती है उसकी लैंग्वेज होती है एग्जैक्टली, तो वो उन्होंने ठीक करवाई है उसकी मीनिंग भाई कि वो तो खुद उसको वो कर रहे थे सारा कुछ, लेकिन बाद में जो हुआ, और फिर मौलाना साहब PTI भी ऑन बोर्ड थी। देखिए मकसद जो बताया जा रहा है, 3 मकासद बताए जा रहे हैं। नंबर 1 ये है कि माजी में अदालतों ने अवाम को इंसाफ नहीं दिया, वज़राए आज़म को इंसाफ नहीं दिया। सवाल ये है कि अब इंसाफ मिलेगा। दूसरा सवाल ये है कि माजी में अदालतों ने आला कार बनकर या अपने तौर पर
وزرائے اعظم کو گھر بھیجا، پارلیمنٹ کو گھر بھیجا. اب یہ راستہ بند ہو گیا ہے. یہ جو بینچ ہے کانسٹیٹیوشنل، کیا یہ وہی زیادتیاں نہیں کرے گا جو ثاقب نثار آپ کے بقول یا جناب افتخار چودھری صاحب یا جسٹس منیر یا جسٹس ارشاد حسن خان نے کیے؟ یہ دروازہ واقعتاً بند ہو گیا ہے. اور تیسرا یہ ہے کہ یہ جو اپائنٹمنٹ کا طریقہ کار ہے، عدلیہ کے اپائنٹمنٹ اب انتظامیہ کے پاس آ گئی ہے، ایگزیکٹو کے پاس آ گئی ہے، تو جو تقسیم اختیارات کا جو فارمولہ ہے، یعنی اسکیم ہے، وہ ڈسٹرب نہیں ہوگی. یہ تین سوالات اکٹھے ہیں، ان کا جواب دے دیجیے. اور شاہ صاحب آپ نے بہت اچھا کویشچن کیا جو پہلے والا ہے جی کہ کیا یہ بینچ جو بنے گا یہ نہیں کرے گا. یہ بات تو اسی اسپرٹ کے ساتھ بنایا، لیکن یہ بات آپ کی درست ہے کہ وہ بینچ بھی تو ججز بیٹھے ہوں گے نا، جو ہمارے ججز ہیں جس طرح ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ میں آپ سے اگری کرتا ہوں، لیکن اس اسپرٹ کے ساتھ کیا ہے کہ یہ نہیں ہوگا، کیونکہ پہلے جو ایکسپیرینس ہوا تھا کہ چیف جسٹس کی وین پہ تھا کہ وہ کوئی ہینڈ پکڈ کر لیتے تھے کہ یہ میرے ساتھ بیٹھیں گے 3 4 5. آپ کو پتا ہے جب ہمارا ثاقب نثار تھا چیف جسٹس، اس وقت انہوں نے ایک خاص بینچ بنایا ہوا تھا. 3 4 آپ کو پتا ہے وہ جج تھے اور ان کو بٹھاتے تھے اور وہ فیصلے کرتے تھے. اسی طرح بندیال صاحب نے بھی ساتھ بٹھائے ہوئے تھے اور کرتے تھے. تو یہ میں سمجھتا ہوں یہ چیز آپ کے اس سے ہم ہٹے ہیں کہ یہ چیز ذرا ہٹ جائے. دوسری رہی بات کہ جی یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ اس طرح تو نہیں ہوگا کہ پولیٹیکلی یہ سارا ہوگا. دنیا جہان میں جب 18th امینڈمنٹ ہوئی ہے اس میں بھی، اور دنیا میں سبھی جگہ یہ پارلیمنٹ کے جو ہے اس میں اس کے ذریعے ساری کنفرمیشن ہوتی ہیں. بلکہ 2 2.5 مہینے لگ جاتے ہیں وہاں کانگریس میں. جو نہیں، یہ آپ سے پہلے میں یہی بات کر رہا تھا کہ وہاں تو اوپن ہیئرنگ ہوتی ہے، پبلک ہیئرنگ ہوتی ہے، عوام کو شریک کیا جاتا ہے اور جج کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ یہ کیسے ہیں، کیا کریں گے. لیکن یہاں تو آپ خفیہ اجلاس ہوگا، ان کیمرہ اجلاس میں یہ سارا کچھ طے کریں گے. ان کیمرہ کا لفظ تو نہیں ہے، لیکن اگر اس میں کوئی ایسی لکھا ہوا ہے سر کہ جو پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوگا وہ ان کیمرہ ہوگا. نہیں، بٹ وہ کر سکتے ہیں اس کو اوپن. لیکن میرا اپنا خیال ہے کہ یہ واقعی ہونا چاہیے، لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے جج، اور وہ اپنا انپٹ دے سکتے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ میں بتاؤں جو پیچھے 2 4 میٹنگ ہوئی تھی جس وقت 18th امینڈمنٹ ہوئی تھی، تو اس وقت یہ چیزیں سامنے آئی تھی اور وہاں پہ ریفر کیا گیا کہ یہ جج کا جو ہمارے پاس انفارمیشن ہے وہ اس طرح کی ہے. تو اسی وجہ سے جج چودھری وہ جو افتخار چودھری نے کہا کہ نہیں، وہ اس کو آپ ریورس کریں، ہم کریں گے، ورنہ ہم ساری یہ سکریپ کر دیں گے، یہ اسٹرائک کر دیں گے 18th امینڈمنٹ. اچھا، کہنے کا مقصد ہے کہ یہ چیزیں ایک چیز شروعات ہوئی ہے جس کو امپروو ود دا پیس آف ٹائم بہتر ہو جائے گی. لیکن بات یہ ہے، آپ شروعات کی بات کر رہے ہیں، بلاول صاحب نے وہی 58(2)(b) والی بات کی کہ آج عدالتی 58(2)(b) کو ہم نے ختم کر دیا ہے. لیکن ماضی میں جب بھی 58(2)(b) کا استعمال ہوا، خواہ وہ عدالت سے ہوا یا صدر کی طرف سے ہوا، وہ تو تبھی ہوتا رہا کہ جب صفحہ ایک نہیں رہتا تھا. تو اب ان حالات میں آپ کیسے یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ یہ 58(2)(b) ختم کر دیا گیا ہے، اور اس بات کی کیا شیورٹی ہے کہ پیج ایک ہی رہے گا؟ دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں، یہ بات آپ کی درست ہے کہ کچھ چیزیں ہمارے جو سسٹم کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں جو پیج ایک والی بات ہے، ایک ادارہ ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو کسی جگہ پہ بھی یہ ادارہ ان کو کیری کرتے ہیں. سبھی ادارے جو ہیں، جتنے بھی ہمارے ایگزیکٹو ہے یا دوسرے ادارے ہیں، یا سبھی کو ہمیں ساتھ لے کے چلنا چاہیے. اور یہ امپورٹنٹ ادارے ہیں، ان کا انپٹ جو ہے وہ ہونا چاہیے. اور بہت ساری چیزوں میں ان کا انپٹ جو ہے وہ اس پہ بیس بنا کے اس کے اوپر ہی پالیسیز یا ڈیسیجن لیے جاتے ہیں. کسی ملک میں بھی ہو، چاہے وہ انڈیا ہو، چاہے وہ امریکہ ہو، چاہے UK ایون ہو. تو مجھے ان سائڈ وہاں کا پتہ ہے اسٹوری کا بھی کہ وہاں کس طرح یہ ادارے جس طرح وہ، لیکن وہ اتنے ویزیبل شاید نہیں ہوتے. اور لوگوں کا امریکہ کا تو بہت ویزیبل ہے وہاں پہ جو ہوتا ہے، لیکن UK میں شاید اتنے زیادہ ویزیبل نہیں ہوتے. MI6 جو ہے یا ان کے دوسرے ادارے ہیں اس قسم کے جو آرم فورسز ہیں یا دوسرے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں
ہمیں مل جل کے انڈرسٹینڈ کرنی پڑے گی کہ سسٹم کو چلانا ہے، ڈیموکریٹک سسٹم کو چلانا ہے، پارلیمنٹ کو مضبوط کرنا ہے، اور تبھی آگے کام بنے گا، اور پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہیے ہمیں۔ اور یہ نہیں کہ یہ میری ٹرف ہے یا تمہاری ٹرف ہے، اپنے آئین کے حدود میں رہتے ہوئے اگر ہم کام کریں، جو انہوں نے لائن ڈرا کی ہوئی ہے، جی وہاں پہ دی ہوئی ہے کانسٹیٹیوشن میں کہ یہ آپ کا مینڈیٹ ہے اور یہاں یہ کام کریں گے، تو وہ میرا خیال ہے کہ چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں اور انشاءاللہ بہتر ہو جائیں گی۔ مجھے تو امید ہے بہتر ہو جائیں گی۔